سے کوئی اور بولے نہ بولے، لیکن ایک بات کنفرم کر کے جا رہا ہوں، میرے یہ مصرعے سن کر وہ بندہ ضرور کھڑا ہو جائے گا اور اس کے ہاتھ انشاءاللہ ضرور تالی بجائیں گے جس نے 18 مارچ کو انشاءاللہ عباسی صاحب کو ووٹ دینی ہے، وہ ضرور بولے گا ہم وہ پتے نہیں جو شاخوں سے ٹوٹ جائیں، ہم وہ پتے نہیں جو شاخوں سے ٹوٹ جائیں، آدھی سے کہہ دو اپنی اوقات میں رہے۔ میں التماس گزار ہوں، ہمارے علاقے کی شان، ہمارے علاقے کی پہچان، ہمارے علاقے کی آواز، ہمارے قائد جناب محترم نذیر احمد عباسی صاحب سے کہ آپ تشریف لا کر اپنے آپ خطاب عزیز شان فرمائیں۔ چلنا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چونکہ نماز کا وقت بہت قریب ہے اور میں بڑے مختصر سی بات کرنا چاہوں گا، میں تھوڑی سی توجہ چاہوں گا جی، تھوڑی خاموشی چاہوں گا۔ باتیں تو بہت کرنی تھی لیکن مجھ سے پہلے مقررین نے سب باتیں کر دی، میرے خیال میں کوئی لمبی چوڑی بات نہیں کروں گا چونکہ نماز کا وقت ہے اور اذان بھی ہو جائے گی اور یقیناً کافی دیر سے آپ لوگ انتظار بھی کر رہے ہیں۔ آج دیکھیں دو باتیں سمجھنے والی ہیں یہاں پہ، میں بڑی مختصر سی بات کروں گا۔ میرا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ میں خود بھی ایک غریب آدمی ہوں اور غریب کا نمائندہ ہوں، یہ میرا سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ اور میرا دوسرا بڑا مسئلہ ہے کہ میں کوئی ایسا عمل نہیں کر سکتا جس میں آپ لوگوں کی عزت نفس مجروح ہو رہی ہو۔ میں سب سے پہلے محافظ ہوں آپ کی عزتوں کا کہ میں کہتا ہوں کہ کہیں بھی مجھے آپ کی عزت کی خاطر اپنی جان بھی دینی پڑے تو یہ گھاٹے کا سودا نہیں، چونکہ آپ نے اللہ کے بعد گزشتہ، یہاں کسی نے پتہ نہیں 15 سال کہا ہے، 15 سال نہیں مجھے ہو گئے، مجھے 32 سال ہو گئے ہیں، اور 32 سال میں نے اپنی پوری زندگی وقف کی اس بات کے لیے کہ غریب کی عزت ہو، بے قصوں کی عزت ہو، ان کی محرومیاں دور ہوں، اس کے لیے ہم نے کوشش کی اور یہی لڑائی لڑتا رہا۔ آج پھر وہ وقت آیا ہے، مجھے، میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں، مجھے نہ الیکشن کا شوق ہے، نہ مجھے کسی سیٹ کا شوق ہے، نہ مجھے پلازوں کا شوق ہے، مجھے ہے ہی نہیں، میں فقیر آدمی ہوں۔ ہاں عزت کے ساتھ خود بھی زندہ رہنا چاہتا ہوں اور آپ کو بھی زندہ رکھنا چاہتا ہوں اور آنے والے بچوں کو بھی عزت کے ساتھ۔ ہم غربت میں، افلاس میں، بھوک میں گزارا کر لیں گے لیکن کسی کو یہ حق نہیں دیتے کہ وہ ہماری آزادی ہم سے چھینے یا ہماری عزت نفس ہم سے چھینے، چاہے وہ کوئی جدون ہو، کوئی خان ہو یا کوئی وڈیرا ہو۔ یہ لڑائی میری تب بھی تھی، آج بھی ہے۔ نہ مجھے ان سے، اللہ کے سوا مجھے کسی کا خوف ہے ہی نہیں، مجھے کوئی ڈر نہیں کہ کوئی وزیر اعلیٰ ہے تو میرا کیا کر لے گا، کچھ نہیں کر سکتا۔ کوئی خان ہے، بڑے پلازے کا مالک ہے، کوئی بڑے عہدوں کا مالک ہے، مجھے کچھ ان سے لینا دینا نہیں ہے۔ جب وہ تمہاری عزت پہ، جب وہ آپ لوگوں کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالیں گے تو میں ان کا ہاتھ پکڑوں گا، آج بھی پکڑوں گا، کل بھی پکڑوں گا، اور جب تک میرے دم میں دم ہے انشاءاللہ میں یہ کرتا رہوں گا۔ یہ میرے خون میں، میرے وجود میں یہ چیز رس بچ گئی ہے، یہ مجھے اس سے کوئی نہیں روک سکتا۔ تو آپ سے التماس ہے کہ آج جو لڑائی ہے یہ کوئی لڑائی میری ذات کی نہیں ہے، مجھے کسی ڈاکٹر اظہر جدون سے یا مجھے کسی علی خان جدون سے یا کسی پرویز کٹک سے میرا کوئی لینا دینا نہیں، یہ نہ میرا ان سے کوئی ذاتی جھگڑا ہے، نہ مجھے کوئی اقتدار چاہیے۔ میں کہتا ہوں میں آج ابھی اسی وقت کاغذ واپس لے لیتا ہوں، جاؤ جدونو کسی سرکل بکوڑ کے کسی دوسرے شخص کو وزیر اعلیٰ، نظم اعلیٰ بنا دو، میں پھر بھی اس سرکل کی لڑائی کی بات کر رہا ہوں، میں کاغذ واپس لے لیتا ہوں، میں آپ کے دونوں کینڈیڈیٹ کو بلا مقابلہ چھوڑ دیتا ہوں الیکشن۔ تم برداشت نہیں کرتے، تمہیں ہواری چاہیے، اپنے چمچے چاہیے، وہ میں نہیں ہوں۔
نہ مجھے اللہ نے پیدا کیا ہے نہ میں وہ کر سکتا ہوں, تمہیں وہ چمچے نصیب ہوں. آج میں کہتا ہوں کسی غریب کے بچے کو کیوں نہیں بننے دیتے ہو, تم لوگ ہی آؤ گے. تم ہی پچھلے تین دہائیوں سے تم لوگوں پہ اقتدار پہ چھائے ہوئے ہو اور کسی نہ کسی طریقے سے تم دوبارہ ان نشستوں پہ آ جاتے ہو. کیا تمہارا حق ہے؟ کسی عام آدمی کا حق نہیں, کسی غریب کا حق نہیں. ضلع ناظم ہو تو دو یونین کونسلوں کے اندر, ایم این اے ہو تو اسی دو یونین کونسل کے اندر, تین وزیر بیٹھے ہوں وہ بھی اسی دو یونین کونسل کے اندر. باقی یہ پہاڑ جو ہے, یہ دور دراز علاقے ہیں, پسماندہ علاقے ہیں, ان کو نمائندگی مت دینا. اور تم کہاں ہوتے ہو, کہاں سے گھوم گھام کے تم اقتدار کی بھی نہیں یہ فارمولا سمجھ آیا آج تک. تو سو ہم نے ان کو جواب دینا ہے, سٹیٹس کو کو جواب دینا ہے, ان بڑے بڑوں کو جواب دینا ہے کہ نہیں, ہم بھی زندہ لوگ ہیں, ہم اپنے رائٹ کے لیے لڑ سکتے ہیں, کھڑے ہو سکتے ہیں. تو اس لیے چونکہ بہت لمبی بات شاید میں کرنا چاہ رہا تھا, اور آئندہ ایک دو چار دنوں میں ہمارا ایک پروگرام اور بڑا ہوگا جس میں ہم انشاءاللہ کھل کے باتیں کریں گے. آج اس ووٹ کو یہ سمجھ کے دینا ہے آپ نے. میں نے آپ کو پہلے اس یہ بالکل مغرب کا وقت ہے, میں نے حلف اٹھا کہا کہ مجھے ذرا رتی بر بھی شوق نہیں ہے کسی عہدے کا کہ کسی کے دل میں ہو کہ میں شاید اس اقتدار کے لیے, نہیں, مجھے صرف آپ لوگوں کی لڑائی لڑنی ہے, اور وہ میں لڑائی اکیلے نہیں لڑ سکتا. اگر آپ کی طاقت اللہ کی طاقت کے بعد آپ کی طاقت میرے ساتھ ہوگی, خدا کی قسم پوری دنیا سے لڑ جاؤں گا. اور آپ کمزور پڑ گئے تو بھی شاید کوئی آئندہ بھی جرت نہیں کرے گا. یہ لڑائی ہے آپ کی, اور یہ میں لڑتا رہوں گا. مجھ سے لوگ خفا ہوں گے, کسی نہ ہوگا کام نہیں ہوگا, پتہ ہے ساری باتیں ہوگی ہیں ادھر کہ ہمارے فنڈ روک دیے گئے, ہمیں عدالتوں میں 2.5 سال, پاکستان کی کوئی عدالت نہیں جس کے منہ کے سامنے ہم کھڑے نہیں ہوئے, اور ابھی تک کیس عدالتوں میں چل رہے ہیں. ان لوگوں نے ہمیں بہت تنگ کیا, ان کو آپ نے جواب دینا ہے. ان کے محلات پہ آپ کی آواز, آپ کے نعرے جانے چاہیے. ان کے ساتھ لڑیں گے. یہ ہم دیا جلا رہے ہیں, شاید ہم اپنے مقاصد حاصل نہ کر سکیں وہ جو ہم چاہ رہے ہیں, لیکن یہ دیا جلتا رہا تو انشاءاللہ ہماری نسلیں ان بڑے بڑے خانوں سے, ان نوابوں سے, ان سٹیٹس گو کے علم برداروں سے شاید ہماری جان چھوٹ جائے, اور کل کوئی عام آدمی ڈسٹرکٹ کا ناظم ہو سکتا ہے, کل کوئی عام آدمی ایم این اے بن سکتا ہے. یہ وہی آتے ہیں منڈ منا, یہ سارے کے سارے ایک ٹولہ ہے. ان سے جان چھڑانے کا ایک طریقہ ہے کہ ہمیں یہ لڑائی لڑنی. آج ہم اگر قربانی دیں گے تو انشاءاللہ بغیر سیکریفائی کیے اگر کوئی قوم یہ سمجھے کہ وہ ریوارڈ لے لے گی تو نہیں ہوتا. کسی بھی عمل کے لیے, جیسے اللہ نے بھی آپ کو ایک عمل کے بدلے میں جنت کا وعدہ آپ سے کیا ہے, اسی طرح دنیا میں بھی ہم سیکریفائی کریں گے, ہم قربانیاں دیں گے, ہم لڑیں گے, ان سے جھگڑیں گے, اور پھر جا کے انشاءاللہ وہ وقت آئے گا جب ہمارے بچے شاید ان لوگوں کی غلامی سے نکل جائیں. یہ تو 1947 کا جو قبضہ تھا گوروں کا, وہ آزادی ابھی تک نہیں ہمیں ملی. گورے چلے گئے, کالے ہمارے اوپر حکمران آ گئے ہیں, اور آج بھی وہ اپنے پیسے کے زور پہ, آج وہ لوگوں کو کہتے ہیں تمہیں پیسے دیتے ہیں, پیسوں کے ووٹ خریدو, اور بغیرت ہو, تم بغیرت ہو, ہم غریب ہیں, بغیرت نہیں ہیں, ہم پیسے نہیں لیتے, ہم للت بیچتے ہیں تمہارے حرام کے پیسے پہ کہ تم ہماری عزتیں خریدنے کے لیے آتے ہو. تو میں گزارش کروں گا کہ 18 تاریخ کو یہ جو الیکشن ہے اس میں نہ صرف آپ لوگ بھرپور طریقے سے پارٹیسپیٹ کریں گے, علاقے میں جائیں گے, بلکہ ورک کریں گے. یہ میرے اور آپ سب کی ذمہ داری ہے. آج جو ہم نے یہاں ایک کنونشن بلایا, اس کا مقصد یہ تھا. میں آج یہاں سے آغاز کر کے حلقے میں جا رہا ہوں. اس سے پہلے ہم نے کوئی باضابطہ کیمپین نہیں چلائی. انشاءاللہ 2-4 دنوں میں ہم ملک سارے حلقے میں جائیں گے, تمام بیسیز میں جائیں گے, تمام گاؤں میں جائیں گے, اور اپنا یہ پیغام لوگوں تک پہنچائیں گے. تو میں آپ سب سے یہ وعدہ لیتا ہوں کہ آپ اپنا حق ادا کریں, انشاءاللہ ہم اپنا حق ادا کریں گے. بہت حضرت گرامی, تمام احباب کے لیے ریفریشمنٹ کا انتظام بھی ہے, اور ابھی دعا فرما دیجئے کہ اللہ تعالی ہمیں اس مقصد میں کامیابی عطا فرمائے. آمین. الحمدللہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. پروردگار عالم, جس طرح محترم نذیر عباسی صاحب, باسط نسیم عباسی صاحب, یہ ہمارے حقوق کی جنگ لڑنے کے لیے سامنے آئے ہیں, میرے اللہ ان کو کامیابی اور کامرانی عطا فرما. الہ العالمین, جتنے یہاں پہ وعدے ہوئے انہیں ہم
उनके ऊपर हमें पूरा उतरने की तौफीक अता फरमा। इस नेक मकसद में हमें कामयाबी और कामरानी अता फरमा। इलाहुल आलमीन हम सब के ऊपर अपना करम फरमा, हमारे मुल्क पे अपना करम फरमा, हमारे हालात पे अपना रहम करम फरमा। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम व सल्ली अलैहि। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हेलो हेलो, हम लोगों से गुजारिश है कि ब्राय मेहरबानी अपनी अपनी सीटों पे बैठे, रिफ्रेशमेंट आपको सीटों पे ही मिलेगी। तमाम अहबाब तशरीफ रखें यहीं पे, इंशाल्लाह रिफ्रेशमेंट आपको दी जाएगी, रिफ्रेशमेंट करके आप तशरीफ ले जाएं। बहुत ग्रेट इधर।